ہے उम्मे साद के लिए भी है। निकाला किसने? सहाबी ने। निकलवा किसने? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। पानी किसने पिया? सहाबा ने। लोग आज कहते हम खत्म वाला खाना नहीं खाते, ये नजर किसी की मानी गई थी, गैरुल्लाह का नाम आ गया है तो कुरूने उला के तो सारे मुसलमान उससे पानी पीते रहे और उस पर नाम दोनों बोले गए हैं, अल्लाह के लिए भी है, उम्मे साद के लिए भी है। और फर्क वो है जो हम बयान कर रहे हैं, इसके सिवा कोई फर्क नहीं है। अल्लाह के लिए है कि रिजा उसकी मतलूब है, अल्लाह के लिए है बंदगी उसकी मतलूब है, अल्लाह के लिए है कुर्ब उसका मतलूब है, और उम्मे साद के लिए है कि सवाब उम्मे साद को पहुंचाना मकसूद है। अब एक ही है, उसको लाम के साथ बयान किया। सहाबी ने सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने तो पाक महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसके लिहाज से ये वजाहत फरमा दी और उसको कबूल किया। सहाबा ने उसका पानी पिया। ये किसी ने नहीं कहा कि अगर ये सिर्फ लिल्लाह कहते तो फिर तो जायज था, ये तो उम्मे साद कह रहे हैं लिहाजा पानी नाजायज हो गया। किसी ने ऐसा नहीं कहा और सबका इत्तेफाक था कि उम्मे साद का ये कुआं है, ये कहकर हजरत साद को अपनी मां की बंदगी नहीं करने चाहते, हजरत साद को अपनी मां की इबादत का इरादा नहीं कर रहे, बल्कि वो तो अपनी वालिदा को सवाब पहुंचाने का इरादा कर रहे हैं। तो इस बुनियाद पर ये जो सूरत हाल है, एक ही चीज उसके अंदर दो जेतें, एक जिहत के लिहाज से वो अल्लाह के लिए, दूसरी जिहत के लिहाज से वो बंदों के लिए, जो उसमें बंदगी का कंसेप्ट है, इबादत और इसकी जिहत की जितनी चीजें हैं वो सिर्फ रब्बे जुल जलाल के लिए है, और जो फायदा पहुंचाने के लिहाज से है उसमें जिसकी नियत की जाती है और जितनों की कर ली जाए वो अल्लाह के फजल से कोई कमी नहीं आती, और खालिक़े कायनात जल्ला जलालहू उसको अपने फजल से कहीं पहुंचा देता है, और जिसके नतीजे में जो कर रहा है वो भी महरूम नहीं रहता, और जिसके लिए करता है रब्बे जुल जलाल उनको भी अपनी रहमत से माला माल फरमा देता है। सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अंदाज पर ही कहा कि अगर किसी की औलाद से अपनी जिंदगी में अपने वालिदैन की खिदमत में कोई कमी रह गई हो, वो जिस वक्त इन उमूर की तरफ मुतवज्जे होते हैं और बाद उनके लिए मुसलसल ऐसा सदका जारिया जो है उसका एहतमाम करते हैं, तो पाक महबूब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं क़यामत के दिन इस बेटे को अब आप लोगों में शुमार नहीं किया जाएगा बल्कि फरमाबरदारों में शुमार किया जाएगा कि इसने वो सिलसिला जारी रखा जिसकी वजह से वो सवाब पहुंचता रहा कि आगे फायदा हुआ, और पहाड़ों जितनी रहमतें रब्बे जुल जलाल कब्रों पे नाजिल फरमा देता है इनके कहने पर। जो बाकी है और जो जिंदा है वो अपनी तरफ से इसाले सवाब करते हैं, और फायदा इनको भी होता है कि माशरे में आप शुमार नहीं होंगे, पूरे खिदमत गुजार शुमार होंगे, और दूसरी तरफ जिनके लिए है रब्बे जुल जलाल उनको भी इसका फायदा अता फरमाता है। इस सिलसिला में ये बात तयशुदा है कि जगह और वक्त के तयन की इसमें कोई हैसियत नहीं है, यानी ये नहीं होगा कि अगर कोई यहां इसाले सवाब करता है तो वो नहीं होगा और वहां जाके करेगा तो वो हो जाएगा। ये पाबंदी हमारे नजदीक नहीं है, जहां भी करेगा वही इसाले सवाब हो जाएगा, और इसमें मकान का तयन जो है उसको इसका हिस्सा बनाना ये जायज नहीं है कि ये अकीदा रख लिया जा कि वहां गए और फिर ही इसका सवाब उनको मिलेगा और यहां से नहीं मिलेगा। और दूसरी तरफ ऐसे ही वो जमान की भी कोई कैद नहीं है, वक्त कोई भी हो, डेट कोई भी हो, दिन कोई भी हो, और दिन हो रात हो, इसकी भी कोई कैद नहीं है। इसके साथ कोई ऐसी कैद जो बैठने के लिहाज से हो, पढ़ने के लिहाज से हो, लोगों को बिठाने के लिहाज से हो, मेहमानों को लाने के लिहाज से हो, उसका भी शरई तौर पर इन उमूर के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। वो सारी चीजें जो है उनको बिल्कुल छोड़ देना चाहिए अगर कोई ऐसा करता है। ये नजर का वो शरई मफहूम है जिसको सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन की रोशनी में मैंने आपके सामने बयान किया। इसमें बाकी आज हमें हर जिहत से एक जरूरत है खोज लगाने की, तलाशी लेने की, मुहासबा करने की कि अगर कोई किसी तरह की कोई आलूदगी किसी काम के अंदर लाई जा रही है जिसकी दीन इजाजत नहीं देता तो हमें हरगिज उसकी हिमायत नहीं करनी और उसको रोकना है, और जिस हद तक दीन इजाजत देता है उसको जो रोके तो उस रोकने वाले को रोकना है कि जिस वक्त शरीयत मुताहरा के अंदर ये गुंजाइश मौजूद है। और सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जुबान से जब ये अल्फाज इस्तेमाल किए हैं
تو کون ہو سکتا ہے جو روکے اور کون ہو سکتا ہے جو اس پر شرک کے فتوے لگائے؟ ہاں، ہر چیز کے اندر ایک بیلنس ہے، توازن ہے، اس توازن کو پیش نظر رکھنا لازم ہے۔ مزارات اولیاء پر جانا، ایصال ثواب کرنا یہ جائز ہے، مگر وہاں جا کے بھنگڑے ڈالنا، ڈھول بجانا، آگے جلانا، بھنگے گھونٹنا، اس طرح کے کام جو ہے وہ شریعت مطہرہ میں جائز نہیں ہے۔ اگر کوئی شخص کسی مزار کے گر جا کے طواف کرتا ہے، ناجائز کرتا ہے۔ اگر وہ کسی قبر کو سجدہ کرتا ہے، اگر سجدہ تعظیمی کرتا ہے تو حرام کرتا ہے، سجدہ عبادت کرتا ہے تو کفر کرتا ہے۔ اس کا کسی لحاظ سے بھی ہماری شریعت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، مسلک اہل سنت کے ساتھ ان امور کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہر دور میں ہمارے اکابر اسی چیز کو بیان کرتے آئے ہیں، اور آج بھی یہی ہمارا فتویٰ ہے، مکمل تمام اہل سنت کا، جمہور اہل سنت کا یہی مذہب ہے، یہی موقف ہے۔ کوئی بھنگی چرسی وہ ہمارے مذہب کے امام نہیں ہے، وہ ہمارے مذہب کی شناخت نہیں ہے، وہ ہمارے مذہب کا حوالہ نہیں ہے، ان کا کام ہمارے مذہب کے خلاف، مسلک کے خلاف حجت نہیں ہے، وہ ان جاہلوں کی جہالت ہے جو ان کی طرف منسوب ہو سکتی ہے، اور انہیں سمجھانا، انہیں روکنا یہ بھی ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ اس واسطے مسلک اہل سنت یہ گلابوں سے بھی زیادہ خوشبو والا مسلک ہے، ہمیں اس کی خوشبو کو ہر طرف پھیلانا ہے، اور اس خوشبو پر جتنے حملہ آور ہیں لوگ، ان کے حملوں سے اس خوشبو کو محفوظ رکھنا ہے۔ اسی مقصد کے پیش نظر ادارہ صراط مستقیم پاکستان اپنے قافلے کو مسلسل بڑھا رہا ہے۔ اللہ کے فضل و کرم سے ان سال جو عقیدہ توحید سیمینار منعقد ہوا، بہت جلد اس کے دور رس اثرات نظر آ رہے ہیں۔ آپ کو یہاں سٹال پر اس کی سی ڈی دستیاب ہے، تحفے میں ہر طرف گھر گھر گلی گلی اس کو پہنچائیں۔ انشاءاللہ یہ ایک سی ڈی پورے مبلغ جتنا کام کرے گی۔ ایک خاموش مبلغ اس کو آگے دوستوں تک پہنچائے، دوست جو کچھ بھٹکے ہوئے ہیں، پھسلے ہوئے ہیں، ان کو بٹھا کے اپنے ساتھ ایک رات بٹھا لیں، ان کو سنائیں۔ اگر پھر بھی کسی کو کوئی گنجائش ہو اعتراض کی تو اسے میرے پاس لے آئیں، اللہ کے فضل سے کوشش کریں گے، لیکن اسے چھوڑے نہیں۔ اگر ایک بھی بھٹکا ہوا انسان تمہارے سمجھانے سے سیدھا ہو گیا تو پوری دنیا کے صدقے سے بڑا ثواب مل جائے گا۔ اب ہم میں سے اس واسطے بہت جلد یہ پورا جو تحفہ ہے سی ڈیز کا، اس کا اہتمام کریں، اور آڈیو ویڈیو جہاں جہاں تک اس کو پہنچا سکتے ہو۔ ہمیں خوشی ہوگی اگر کوئی اس کے جواب میں کوئی دلیل لاتا ہے، کیونکہ جب سے ہم نے یہ سلسلہ شروع کیا، اس سے پہلے سال تک تحقیق کی، اور کئی سالوں کے بعد جا کے جو نچوڑ تھا اس کو بیان کرنا شروع کیا۔ ابھی یہ بہت سے سیمینارز کا جو ہمارے پاس مٹیریل ہے وہ باقی ہے، اور انشاءاللہ اس کو منظر عام پہ لائیں گے۔ اور اللہ کا فضل ہے، جو پہلا سٹیپ تھا اس سے جو معیار الوہیت ہم نے بیان کیا، اور شرک کی تعریف اور توحید کی تعریف کے لحاظ سے جو دھاندلی تھی اس کی جو ہم نے نشاندہی کی، ابھی تک اس پہلے سٹیپ کا کوئی جواب نہیں دے سکا۔ ہاں، لوگ دشمنی تو کرتے ہی ہیں، اب مجھے اپنے جلسوں میں 20 گالیاں دے، 100 دے، اب اسے مجھے کیا ہوگا؟ وہ پتہ تو تب چلتا ہے کہ میں نے جو 100 آیات پیش کی ان کا جواب مجھے دے کہ تم یہ کہتے ہو قرآن میں یہ ایسا نہیں ہے یا اس کا مطلب نہیں ہے۔ پتہ تب چلے گا جب وہ ہمارے دلائل کا جواب سوچ کے سامنے لے آئے۔ الزام برا الزام اور محض ذاتیات پہ حملے، اور میں تو جب سنتا ہوں ہماری ایک وہ جو سیمینار کا وار ہوتا ہے لاہور میں، وہ ان کے لیے ہر شہر کے لیے یہ سمجھتے ہیں کہ ہو گیا ہے، تو اس کے جواب میں مجھے خبر ملتی ہے کہ آج فلاں شہر میں اتنے لوگ اکٹھے تھے اور سب مل کے تمہیں گالیاں دے رہے تھے۔ تو میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ نے میری ذات کو ڈھال بنا دیا ہے، جتنی مجھے گالیاں دیں گے اتنی داتا صاحب کو تو نہیں دیں گے، اور جتنی مجھے دیں گے اتنا میرے نبی علیہ السلام کے خلاف تو نہیں بولیں گے۔ تو رب ذوالجلال کی طرف سے یہ عطا کردہ سعادت ہے، ہم نے اس کام کو آگے بڑھانا ہے، اور جو وارداتی طبقہ ہمارے مسلک کو آلودہ کرنا چاہتا ہے اس سے بھی ہم نے اپنے مسلک کو آزاد کرنا ہے، اور مزارات کے تقدس کے لحاظ سے اور جو شرعی نقطہ نظر ہے اس کے پھیلانے کے لحاظ سے بھی ہم نے بھرپور کردار ادا کرنا ہے۔ اس سلسلے میں بھی ہمیں بڑی تلخیوں کا سامنا کرنا پڑا، اس سلسلے میں بھی ہمیں بڑی دھمکیوں کا سامنا کرنا پڑا، لیکن جانبین میں جو بھی ہے
ہمارا حق ہے کہ ہم دونوں کے سامنے حق رکھیں گے. ایک طرف رافضی ہے، دوسری طرف خارجی ہے. خارجی اپنے تربیت یافتہ لوگ ہمارے مزارات پہ بھیجتے ہیں اور ان جہال کو بھیج کر مزارات پہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں، اور خارجی ان کی ویڈیو بنا کے دوسروں کو دکھانا چاہتے ہیں. تو ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم اہل سنت و جماعت ہیں. ہمارا نہ کوئی خارجیت سے تعلق ہے نہ کوئی رافضیت سے تعلق ہے. بس سیدھی سڑک یہ شہر شفاعت نگر کی ہے. اللہ تبارک و تعالی سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. الہی پر اثر میری دعا کر، بجاہ مصطفیٰ خیر الورا کر. خدا بندہ دعا میری یہی ہے، میرے ممتاز غازی کو رہا کر. وآخر دعوایا ان الحمدللہ رب العالمین.